अस्सलाम वालेकुम। अनवर सिद्दीकी मेरा नाम है। यूरोप से आया हूँ मैं। जेम स्टोन में कैलीग्राफी कर रहा हूँ आजकल मैं, और ये बिल्कुल मुनफरिद काम है और हिस्ट्री ऑफ इस्लामिक आर्ट के अंदर दुनिया का पहला आदमी हूँ जो इस स्टाइल में काम कर रहा है। मेरी ये वाली जो पेंटिंग है जिसमें अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, ये लेपिस में है, स्लाइस काट के लगाए हुए हैं, और ये एक खूबसूरत कंपोजिशन है और मैं समझता हूँ इस तरह का काम होना चाहिए। और स्टूडेंट जो कर रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं और मेरे ख़्याल है कि उनको करता रहना चाहिए। कैलीग्राफी के हवाले से एक बात और कहते चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कैलीग्राफी को बहुत ज़्यादा पज़ीराई मिल रही है। स्पेशली आपने देखा कि सादकैन ने कैलीग्राफी के ऊपर जितना काम किया है, मैं समझता हूँ उनकी जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। और अल्लाह ताला के 99 ने बेशुमार दफ़ा लिखे हैं, और इसी वजह से आने वाले स्टूडेंट जो हैं बड़ी इम्पोर्टेंस दे रहे हैं और अपने अपने अंदाज़ में कैलीग्राफी करने की कोशिश कर रहे हैं। बल्कि कैलीग्राफी को तो आज मॉडर्न आर्ट का दर्जा भी दे दिया गया है और स्टूडेंट और सीनियर आर्टिस्ट अपने तरीके से काम कर रहे हैं। मेरा ये जो फ़न पारा है ये भी कैलीग्राफी से मुताल्लिक़ है, और ये भी इस बात की खूबसूरती की अलामत है कि इसके अंदर लेपिस लगा हुआ है। बहुत खूबसूरत पत्थर है, और जैसा कि मैं अपने गुलजी के साथ काम करता रहा हूँ तो ज़ाहिर है उनसे मुतासिर होने की वजह से ये मैंने जेम स्टोन पत्थर इस्तेमाल करना शुरू किया हुआ है, और आइंदा आने वाले दिनों में भी जेम पे काम करूँगा। अच्छा, इसके अलावा एक बात और कहना चाह रहा हूँ कि नज़र पॉइंट एक ऐसा मीडिया है जो कि हर काम को कवर कर रहा है, ख़ास तौर पे आर्टिस्ट जितने भी हैं उनको कवर कर रहा है। तो मैं नज़र पॉइंट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा कि कहीं पर भी कोई प्रोग्राम होता है और ये नज़र पॉइंट वहाँ पे मौजूद होता है। शुक्रिया नज़र पॉइंट। अस्सलाम वालेकुम, शबाना खान इज़ हियर। और पर्सनली मैं भी आर्टिस्ट हूँ और मैं इस आर्ट गैलरी का मैंने विज़िट किया है। दैट्स गुड, बहुत ज़बरदस्त पेंटिंग्स हैं, और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो है आप देखें स्टोन वर्क जो है ये यहाँ पर हुआ हुआ है। साथ आप मेरे बैकग्राउंड पे देखें चारकोल वर्क भी है और वाटर कलर भी यूज़ हुआ हुआ है, और डिफरेंट मीडियाज़ जो हैं वो यूज़ हुए हैं, और बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर एग्ज़िबिशन है। आई एम वेरी ग्लैड टू सी, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ज्वाइन करके, क्योंकि पर्सनली मैं भी एक आर्टिस्ट हूँ। मैं डिफरेंट मीडियम यूज़ करती हूँ, और मैं जो इंस्पायर हूँ वो मुग़ल थीम से हूँ। मेरा ज़्यादातर जो है वो मुग़ल थीम पर ही काम होता है, तो वो मुझे खैर यहाँ नज़र नहीं आ रहा, मगर ये कि पेंटिंग्स बहुत ज़बरदस्त हैं। वेरी गुड, थैंक यू सो मच। एक मिनट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम सईद अंसारी है और एक प्रोजेक्ट है मेरा कुरान के हवाले से, कुरान कैलीग्राफी पे। तो ये दुनिया की तारीख़ का पहला प्रोजेक्ट होगा जो ये कैलीग्राफी पे होने जा रहा है, और इसके अंदर कुरान करीम में 6236 कुरानी आयतें हैं। तो एक आर्टिस्ट से हम 2 आयतें लिखवाएंगे, तो इस तरीके से हमारे को 3,500 से 4,000 आर्टिस्ट दरकार होंगे इस प्रोजेक्ट के लिए। और इस प्रोजेक्ट को हम ला करके फिर हम इसके 2 हिस्से कर रहे हैं। एक तो ये है कि इसकी हमने एक्सपो करनी है, और दूसरा हम इसको कुरान की शक्ल में प्रिंट कर रहे हैं। तो ये एक दुनिया का बिल्कुल अनोखा और अछूता काम है जो इससे पहले दुनिया की हिस्ट्री में नहीं हुआ कभी। इसको हम कर रहे हैं। सर बेसिकली अभी तक तो मैं ख़ुद अपने उससे कर रहा हूँ, लेकिन सपोर्टिंग हैंड के अंदर ज़ाहिर सी बात है कि 35 से 40 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है ये। तो इसके अंदर मुखय्यर हज़रात हैं, बाज़ ऐसी कंपनीज़ हैं जो मतलब करने के लिए तैयार हैं। अब हम अपना पायलट प्रोजेक्ट बना रहे हैं, और पायलट प्रोजेक्ट इंशाल्लाह ताला रमज़ान के बाद हमारा मुकम्मल हो जाएगा, तो उसको फिर हम अनाउंस करेंगे। उसके अंदर मिनिस्ट्री 5 मिनिस्ट्री हमने इन्वॉल्व की हैं। उसमें मिनिस्ट्री एजुकेशन है, PNCA है, मिनिस्ट्री फॉरेन अफेयर है, रिलीजियस अफेयर है, और ये जो इंफॉर्मेशन, ये 5 मिनिस्ट्री इसके अंदर साथ हैं हमारे, जो इस प्रोजेक्ट में हमारे साथ काम करेंगे। इनका सपोर्ट एंड कोलैबोरेशन हमारे साथ होगा। बहुत शुक्रिया नज़र पॉइंट चैनल वाले, हमारे लिए एज़ाज़ की बात होगी कि आप हमारे इस मैसेज को आगे पहुंचाएंगे, तो ये हमारे लिए एज़ाज़ की बात होगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शिराज अशरफ है और आई एम क्यूरेटर एट लाइव रोस्टम आर्ट एग्जीबिशन प्लेस। तो हम वहाँ पर अभी हम लोगों ने रिसेंटली स्टार्ट किया है, तो मैं वहाँ पर क्यूरेटर हूँ। तो अब यहाँ पर मैं अभी गैलरी में आया था, अभी रिसेंटली मरकज़ इस्लामी में एग्जीबिशन हुई थी, काफ़ी अच्छा काम यहाँ पर लगा हुआ है।
اولڈ ماسٹرز کا ہے, کافی سارے جو ہے وہ ینگ آرٹسٹ بھی ہیں, اور خطاطی بھی ہے, ایبسٹریکٹ پینٹنگز بھی لگی ہوئی ہیں, اور ہمارے جو سینئر آرٹسٹ ہیں کافی سارے جن کا کام ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتا نارملی. آرٹ میوزیمز تو ہے خیر یہاں پر نہیں ہیں, مگر یہ کہ آرٹ گیلریز کے اندر بھی بہت ریئر کام ہے, وہ بھی یہاں پر لگا ہوا ہے. جیسے تصدق سہیل کا ہے, سوزا کا ہے, جو یہاں کے کیوریٹر ہیں عاطف علی صاحب, وہ بھی بہت زبردست خطاط ہیں. تو میں ان سے بڑا انسپائر ہوں, کیونکہ جو ان کا خط کوفی ہے مجھے بڑا زبردست لگتا ہے. تو یہ ہے کہ بڑی زبردست آرٹ گیلری ہے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ گورنمنٹ کی سپورٹ کے اندر ہے. تو ینگ آرٹسٹ جو ہیں ان کو یہاں پر ایگزیبیشن کے لیے آنا چاہیے اور آ کر دیکھنا بھی چاہیے, تاکہ وہ اس سے لرن کر سکیں. اور جب وہ آبویسلی جب وہ لرن کریں گے تو پھر انسپریشن ملتی ہے, اور اس کے بعد آپ خود بھی کام کرتے ہیں, اور پھر یہ کہ ایک زبردست پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ خود بھی ایگزیبیشنز کر سکتے ہیں. سب تھینک یو ویری مچ کہ آپ لوگوں نے یہاں انوائٹ کیا. مسرور بھائی, ڈی سی صاحب سب یہاں موجود ہیں. ہم سب لوگ جو ہیں وہ اسی ضلع سے بلونگ کرتے ہیں, اور ہم کوشش بھی یہی کرتے ہیں کہ اس ضلع میں جو ہے وہ ہم خدمت کریں لوگوں کی, اور ایسے ایونٹس ہوتے رہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایز این انڈسٹریل ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ وی آر آلویز ود یو, وی ول آلویز سپورٹ یو. جو بھی ڈی سی صاحب کے ساتھ ہماری کمیٹیز ہیں, مسرور بھائی کے ساتھ جو لائزن ہیں, اور بھی جو لوگ ہیں یہاں موجود اس ضلع کے اندر, ان سے جو ہمارا لائزن ہے, ہم انشاءاللہ انڈسٹریلسٹ اس علاقے میں 2 انڈسٹریل ایریا ہیں, ایک نارتھ کراچی ایسوسیشن آف ٹریڈ انڈسٹری, ایک پیڈل بیریا ایسوسیشن. ہم دونوں ایسوسیشنس مل کے مسرور صاحب اور اپنا ڈی سی صاحب کے ساتھ مل کے اس ضلع کو خوبصورت بنائیں گے. اور جیسے آپ نے بتایا آرٹس گیلری اور جو بھی ہے, جو ہماری طرف سے اسپانسرشپس ہو سکیں گی ہم ضرور کریں گے. تھینک یو. مجھے تو صرف آرٹ گیلری نہیں بڑی خوشی ہے, کیونکہ ایک وقت ایسا تھا کہ یہ سینما بن گیا تھا, اور جس مقصد کے لیے یہ بنا تھا وہ بالکل ہی لگتا ہی نہیں تھا کہ کبھی وہ مقصد واپس آئے گا. اب یہاں پہ آرٹ گیلری بھی ہو رہی ہے, سامنے CSS کی کلاسز ہو رہی ہیں, یہاں پہ لائبریری ہے. تو جس مقصد کے لیے وہ یہ ایک سینٹر پورا بنا تھا, یہ ریوائول اس کا ہو گیا ہے, اور مجھے بڑی خوشی ہے, اور ان سب کو کریڈٹ جاتا ہے منتظمین کو جنہوں نے یہ کیا. مسرور احسن صاحب ہمارے ساتھ ہیں اس شوز کے, ہماری ساری پیٹرنیج بھی ہے, اور انشاءاللہ اس کو جو بھی پروموٹ کرنے کے لیے ہم کر سکیں گے ضلع انتظامیہ کی طرف سے, گورنمنٹ کی طرف سے, وہ ہم پورا کریں گے. یہ بہت اچھی کاوش ہے. یہاں کے بچوں نے پہلے تو کچھ اور دیکھا تھا لوگوں کے ہاتھوں میں, لیکن اب یہ چیزیں دیکھ کر یقینی بات ہے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ تعمیری ذہن بننا شروع ہو جائے گا, اور یہ ایک اچھی کاوش ہے. یہ پہلے بھوت بنگلہ بنا ہوا تھا, سینما ہاؤس بنا ہوا تھا, تو اب انہوں نے بتایا باسط زیدی صاحب نے کہ یہاں ہم نے اور بھی بہت سارے پروگرام کیے ہیں, مباحثہ کیا ہے, بین المذاہب مباحثہ کیا ہے, اور دیگر ادبی سارے. کل بھی ان کا مشاعرہ تھا, پرسوں آئندہ ان کے یہاں ایک بہت بڑی قوالی بھی ہونے والی ہے. تو بہت اچھا کام ہے. ضلع یہ ہمارا ضلع یہی چاہتا ہے, اور یہ ضلع ہے پڑھے لکھے لوگوں کا, اور یہ بہت پیاسے ہیں. ان کی پیاس بجھانے میں جو بھی آئے گا تاریخ اس کو ہمیشہ یاد رکھے گی. تمام تر سیاست سے بالا تر ہو کر ہٹ کر یہ کام کریں گے, صرف اس ضلع کو آگے بڑھائیں, تاکہ پتہ چلے کہ یہاں غالب کے ماننے والے, تقی کے ماننے والے, میر تقی میر کے ماننے والے ہیں. ماشاءاللہ کوئی اس میں سیاست ہم نہیں انوالو کرنا چاہتے. ایک اچھا کام ہے, سیاست سے ہٹ کر ہم اس کو ہر طریقے سے سپورٹ کریں گے. جی, میں ڈی سی صاحب کی, فیصل موئی صاحب کی اور مسرور بھائی کی موجودگی میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہوں گا فیصل موئی صاحب سے کہ آج جہاں ہم کھڑے ہیں یہ کچرے کا ڈھیر تھا, ہم نے اس کو اپنی مدد آپ کے تحت اس پوزیشن میں کر دیا ہے, لیکن اگر ہمیں اس گیلری کو آباد رکھنا ہے اور کنٹینیو یہاں ایگزیبیشن کرنی ہے تو ہمیں یہاں ایئر کنڈیشن کی ضرورت ہے. تو میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ مسرور بھائی کی اجازت ہو, مسرور بھائی آپ اس کو پرماننٹ آرٹ گیلری ڈی سی صاحب سے بول کے کروا دیں. اس کی جو رینوویشن ہے وہ نارتھ کراچی ایسوسیشن آف ٹریڈ انڈسٹری کرے گی. یہ آج ہم نے کمٹمنٹ کر لیا کہ اس کی پوری رینوویشن ہماری ذمہ داری ہے, اور اپنا مسرور بھائی کی قیادت میں اور ہم لوگ سب مل کے اس آرٹ گیلری کو بنائیں گے. جی سر, میں اب وی آر ریڈی ٹو ڈو دس ورک, اور اس علاقے کے لیے بہت بہترین کام ہے. مسرور بھائی سے ریکویسٹ ہے کہ ڈی سی صاحب کے ساتھ مل کے اس جگہ کو باقاعدہ آرٹ گیلری کے نام پہ الاٹ کرایا جائے, اور اس کی جو رینوویشن ہے وہ سب ہم کریں گے انشاءاللہ. میں باسط زیدی بحیثیت سربراہ کراچی ریزیڈنسی کے انتہا مشکور ہوں فیصل موئز اور مسرور احسن صاحب کا کہ انہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی. یہ پروگرام پچھلے ایک ہفتے سے مسلسل چل رہا ہے یوتھ فیسٹیول کے نام سے, اور آج اس کا جو یہ حصہ ہے پینٹنگز کی نمائش کا, اس نے اس کو اور 4 چاند لگا دیے ہیں فیصل موئز کے اس اعلان نے,
کہ میں جو ہوں یہ اس کو پورا رینوویٹ کروں گا. یہ ہماری بڑی خواہش تھی. آج میں نے مسرور صاحب کو تفصیلی دورہ کرایا ہے اس کا. یہ انشاءاللہ جلد ہی اس پہ ایکشن لیں گے اور میں ان کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کام کو ہونا چاہیے ہر صورت میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ وہ شخصیت ہے جو انتہائی کراچی کے لیے درد دل رکھتے ہیں اور ہمیشہ کراچی کے لیے یہ کام کرتے رہے ہیں اور بے انتہا ان کی قربانیاں ہیں اس شہر کے لیے. تو یہ جب اس جیسے لوگ ہمیں سپورٹ کریں گے ان جیسے, تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمیں اس یوتھ کے لیے جو ہے وہ چار چاند لگیں گے. اور ہمارا مقصد اب اس زندگی میں جو ہے وہ یوتھ کے لیے رہ گیا ہے. ہماری جو گزری تھی وہ گزری, مگر شب ہجراں ہمارے عشق تیری عاقبت سنوار چلے.